یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، مل کر پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، عرش سے نور چلا، عرش سے نور چلا اور حرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، اور تیری معراج کے تو جانے کہاں تک پہنچا، میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. باغ جنت میں، ہاں باغ جنت میں نیرانی چمنا رائی ہے، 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 کیا مدینے پہ فدا رحمت کی گھٹا چھائی ہے، ان کے ابرو نہیں ہے، ان کے ابرو نہیں دو قبلوں کی رخ چھائی ہے، بگڑا ہے تو حال بگڑا ہے تو بیمار کی بن رائی ہے، حال بگڑا ہے تو حال
جس کے ہاتھوں کے بنائے ہوئے ہیں حسن و جمال، جس کے ہاتھوں کے بنائے ہوئے ہیں حسن و جمال، اے حسین تیری ادا اس کو پسند حسن جہاں تاب کے صدقے،